وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اگر کسی نے اللہ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات سے روگردانی کی, کوئی اللہ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات سے منحرف ہوا, فرمایا فقط دلّ دلالا مبینہ, سمجھ لو تحقیق سے بات ہے, بلا شک و بلا شبہ یہ بات ہے, فقط دلّ دلالا مبینہ, وہ شخص ایک کھلی واضح اور صریح گمراہی کے اندر مبتلا ہے. اس لیے ہمیں اپنا آپ قرآن پاک سے کمپیئر کر کے دیکھنا ہے کہ قرآن ہمیں کیا کہتا ہے اور ہم کہاں پہ کھڑے ہیں.